وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير يا تهاب هاني. الحمد لله ठीक है آپا. اتنی صبح صبح یہ بیگ ویگ لٹکائے کہاں جا رہی ہو؟ میں الجامعہ ندا اسلام چھوٹو الاروا مدرسہ میں عربی پڑھنے جا رہی ہوں. اوہ ابھی بھی وہی دادا آدم کے زمانے کی پرانی خیالات کو اس ماڈل دور میں اپنائے ہوئے ہو؟ ارے آپا کیا باتیں ہیں، آخر آپ کو دین سے اتنی دوری کیوں ہے؟ آپ کو دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کیا ہے؟ ہاں ہاں سب معلوم ہے، بڑی آئی ہو دادی اما بننے کو. تو پھر ٹھیک ہے آپا، غسل کی سنتیں سناؤ. نمبر ایک گرم پانی، نمبر دو صابن دانی، نمبر تین اوپر سے نیچے پانی ہی پانی. نہیں آپا، غسل کی سنتیں یہ نہیں ہیں. تو پھر کیا ہے؟ نمبر ایک منہ بھر کے کلی کرنا، نمبر دو ناک میں نرم ہڈی تک پانی ڈالنا، نمبر تین پورے بدن پر اس طرح پانی بہانا کہ ایک بال کے برابر سوکھی نہ رہے. ارے بہن اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام یہ سکھاتا ہے کہ اللہ ایک ہے اور وہی عبادت کے لائق ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. خلفائے راشدین کن کو کہا جاتا ہے؟ خلفائے راشدین حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو کہا جاتا ہے. سب سے پہلے کس صحابی نے اذان دی؟ سب سے پہلے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اذان دی. ارے بہن آپ نے تو میری آنکھیں کھول دی. اچھا یہ بتاؤ کہ اتنی ساری چیز آپ نے کتنے وقت میں سیکھی ہے؟ آپا میں نے صرف ایک ہفتے میں سیکھی ہے. اچھا بہن اب میں چلتی ہوں، میرے مدرسہ الجامعہ ندا اسلام میں کلاس کا وقت ہو گیا ہے، اب پھر بعد میں ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شکریہ بہن، میں بھی اپنے والد کو کہہ کر آپ کے مدرسہ الجامعہ ندا اسلام چھوٹو اروا میں اپنا داخلہ کرواؤں گی انشاءاللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.